वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कराची के एक रोज़ा दौरे पर चले गए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब और दीगर वज़रा भी साथ हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जाएंगे। बिजनेस कम्युनिटी का वफ्द वज़ीर आज़म से मुलाकात करेगा। बिन कासिम पोर्ट पर कस्टम के नए फीस लेस असेसमेंट सिस्टम का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म से वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मुलाकात होगी। सूबे के तरक्याती मंसूबे ज़ेर गौर आएंगे। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में फौजी अदालतों से मुतल्लिक केस की आज फिर समाअत। अदालत ने वकील ख्वाजा हारिस को आज दलाल मुकम्मल करने की हिदायत कर रखी है। गुज़श्ता रोज समाअत में जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए। आइन में इख्तियारात की तकसीम बिल्कुल वाज़ेह है। इंतजामिया अदलिया का किरदार अदा नहीं कर सकता। एग्जेक्टिव के खिलाफ जुर्म हो तो क्या वो खुद जज बनकर फैसला कर सकता है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, आर्मी एक्ट को सिर्फ मुसल्लह अफवाज के मेंबरान तक महदूद किया गया है। कल पारा चनार मेन रोड खुल ना सकी। अशिया खुरनोश पर मुश्तमिल गाड़ियों का काफिला आगे ना बढ़ सका। गाड़ियों में मौजूद सब्जियां, फल और दिगर अशिया खराब होने का खदशा। अपर कुरम की 4 लाख आबादी इलाके में महसूर। खुराक की किल्लत से लोग अफवाकों पर मजबूर। मंदूरी लोअर कुरम में आवाम का एहतजाज। बगन में मकानात और दुकानों के नुकसानात के अजाले का मुतालबा। मुशीर इत्तलात केपी बैरिस्टर सैफ का अमन मुआहदे पर अमलदारी यकीनी बनाने का ऐलान। मेन शाहराह पर चेक पोस्टें बढ़ाने का बता दिया। कहा, शरपसंदों को कोई छूट नहीं दी जाएगी। बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए और कोई मॉनिटरिंग ना हो। पीटीआई रहनुमाओं ने बानी चेयरमैन से मुलाकात के लिए आजादाना माहौल देने का मुतालबा कर दिया। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना है कि किसी रुकावट के बगैर मुलाकात कराई जाए तो हुकूमत की संजीदगी का इल्म होगा। बार बार तहरीरी मुतालबात का कहना मुनासिब नहीं। हुकूमत पहले बानी से मुलाकात का वादा पूरा करे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, मुज़ाकरात किसी डील नहीं, आवाम के लिए कर रहे हैं। हमारे 2 ही मुतालबात हैं, इनसे मुतल्लिक ही बानी पीटीआई से मुशावरत करनी है। शिबली फराज ने हुकूमत 2 से 3 माह की मेहमान होने का दावा कर दिया। जेल में मुलाकात करने का वही तरीका है जो आइन और कानून में है। हुकूमत की नीयत खराब होती तो बानी किसी से ना मिल सकते। विफाकी वजीर एहसन इकबाल का रद्द-ए-अमल। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुज़ाकरात पर फिर सवाल उठा दिया। कहा, बानी पीटीआई की हालिया नोटिस के बाद हुकूमत और पीटीआई के मुज़ाकरात लाहासिल हैं। पीटीआई वाले तहरीरी मुतालबात भी इसीलिए नहीं दे रहे ताकि मुकरने में आसानी हो। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा, बानी पीटीआई की गुफ्तगू से लगता है वो मुज़ाकरात नहीं चाहते। तहरीक इंसाफ को अपना मौक़िफ़ क्लियर करना होगा। मुल्क भर में कड़ाके की सर्दी का राज बरकरार। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी ने सर्दी की शिद्दत को मजीद बढ़ा दिया। पारा नुक्ते अंजुमान से भी नीचे गिर गया। गिलगित बल्तिस्तान में पारा -3 रिकॉर्ड, कलाम -9, कोप्स -8, कलात और स्कर्दू में -7 रिकॉर्ड किया गया। मुजफ्फराबाद में दर्जा हरारत 4, इस्लामाबाद 1, पेशावर में 3 रिकॉर्ड। बलोचिस्तान में भी शदीद सर्दी के डेरे। क्वेटा में पारा -6 को छू गया। पंजाब में भी शदीद सर्दी अपने जोबन पर है। लाहौर का दर्जा हरारत 5 रिकॉर्ड। कराची में पारा 8 तक पहुंच गया। उधर लेह में सबसे ज्यादा ठंड पड़ी, पारा -13 तक चला गया। पुलवामा और अनंतनाग में दर्जा हरारत -2। अमेरिका में बर्फानी तूफान की तबाहकारियां जारी। हलाकतों की तादाद 5 हो गई। 30 से ज्यादा जख्मी। 1,75,000 अफराद बिजली से महरूम। स्कूल, कारोबार और सड़कें बंद। हजारों परवाजें मंसूब। ट्रेनों का शेड्यूल भी मुतासिर। 7 अमरीकी रियासतों में इमरजेंसी नाफिज। सड़कों पर फिसलने के सबब सैकड़ों ट्रैफिक हादसात रिपोर्ट हो चुके। उधर बरतानिया में भी बर्फबारी और सैलाब से मामूलात जिंदगी मफलूज। बेशतर हिस्सों ने सफेद चादर ओढ़ ली। इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और शुमाली आयरलैंड में स्कूल बंद। कई मकामात पर सड़कें दरिया का मंजर पेश करने लगी। अमरीकी कर्ज की हद को बढ़ाना चाहते हैं, डिफॉल्ट नहीं देखना चाहता। नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं, अमरीकी कांग्रेस मुल्क के कर्जों की हद में तोसी करे। विफाकी हुकूमत के डिफॉल्ट को नहीं देखना चाहता। इस वक्त कर्ज $36 ट्रिलियन से ऊपर है। कांग्रेस ने कर्ज की मुअत्तली के लिए 2023 में इत्तफाक किया था, जो साल के इख्तिताम पर खत्म हो गया था। महकमा खजाना डिफॉल्ट को रोकने के लिए गैर मामूली इक़दाम कर रहा है।
اور انجرڈ قومی کرکٹر سائم ایوب علاج کے لیے لندن پہنچ گئے۔ کوچ اظہر محمود بھی سائم ایوب کے ہمراہ جنوبی افریقہ سے لندن پہنچنے پر پاکستانی ہائی کمیشن کے فرسٹ سیکرٹری نے استقبال کیا۔ انگلینڈ کے ماہر سپورٹس آرتھو ڈاکٹرز آج سائم ایوب کا چیک اپ کریں گے۔ ادھر کیپ ٹاؤن ٹیسٹ میں سلو اوور ریٹ پر پاکستانی ٹیم پر جرمانہ، مقررہ وقت میں 5 اوورز کم کرانے پر کھلاڑیوں پر میچ فیس کا 25% جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اشارہ دے دیا۔ کہا بجلی سستی کیے بغیر ترقی ممکن نہیں۔ قیمت کم کرنے کے 2-3 آپشنز ہیں، IMF کے پاس بھی جانا پڑے گا۔ معاشی سفارتکاری کی کوششوں کے ثمرات آ رہے ہیں۔ اڑان پاکستان پروگرام کے تحت برآمدات بڑھائیں گے۔ رحیم یا خان میں UAE کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ملاقات مفید رہی۔ متحدہ عرب امارات نے $2 ارب کا قرض رول اوور کر دیا ہے۔ سرمایہ کاری کے لیے سہولیات اور اقدامات کو بھی سراہا گیا۔ وزیر اعظم نے لوئر کرم میں ڈپٹی کمشنر پر حملہ افسوسناک قرار دیا۔ بولے حملہ کر کے امن معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی مذموم حرکت کی گئی۔ شرپسندوں کو امن معاہدہ سبوتاژ نہیں کرنے دیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کو بنی گالا ہاؤس اریسٹ کی آفر علی امین گنڈا پور لے کر آئے تھے۔ براہ راست کسی نے رابطہ نہیں کیا۔ بہن علیمہ خان کا انکشاف، کہتی ہیں بھائی 1.5 سال سے جیل میں ہیں، پہلے دن سے ڈیل کی آفرز آ رہی ہیں، بیک ڈور ڈیل کرنی ہوتی تو کر چکے ہوتے۔ بانی پی ٹی آئی 2 سال سے کہہ رہے ہیں 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنائے۔ علیمہ خان نے مذاکرات کرنے والوں کو غیر سنجیدہ قرار دے دیا۔ مزید بولی بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے پہلے یہ سنجیدگی دکھائیں، پھر دیگر مطالبات پر بات ہوگی۔ پیپلز پارٹی کا ایک بار پھر وفاقی کابینہ میں شمولیت سے انکار۔ بلاول بھٹو سے ایوان صدر میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ملاقات۔ ذرائع کے مطابق اسحاق ڈار نے بلاول بھٹو کو وزیر اعظم کا پیغام پہنچایا۔ وزیر اعظم نے پیپلز پارٹی کو کابینہ میں شمولیت کی دعوت دی۔ بلاول بھٹو نے اسحاق ڈار کے سامنے اپنے تحقیقات تحفظات رکھے۔ پنجاب میں حکومت سازی کے تحریری معاہدے پر بھی بات چیت ہوئی۔ دہشت گردوں اور شرپسندوں کے لیے پنجاب میں کوئی گنجائش نہیں، عوام کے تحفظ کے لیے دفاعی نہیں پیشگی اقدامات ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا صوبائی ایپیکس کمیٹی اجلاس سے خطاب، کہا سیکیورٹی اور سیاسی استحکام کے بغیر معاشی ترقی ممکن نہیں۔ کامیابی یہ ہے کہ شرپسند عناصر پر بروقت قابو پایا جائے اور ان کے ٹھکانے اور سہولت کار ختم کیے جائیں۔ اجلاس میں صوبے کی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ، چیمپئنز ٹرافی کے لیے فول پروف سیکیورٹی یقینی بنانے کی ہدایت، لاؤڈ سپیکر کے منفی استعمال کو روکنے کے لیے مؤثر اقدامات پر اتفاق۔ وفاقی حکومت کا بجلی کے نرخوں میں کمی کے لیے اقدامات تیز کرنے کا فیصلہ۔ وزارت توانائی کی جانب سے مختلف آپشنز پر کام جاری۔ ابتدائی طور پر 5 آئی پی پی سے معاہدے ختم کیے جا چکے، 16 آئی پی پی سے معاہدوں پر نظر ثانی ہوگی۔ قومی خزانے کو 481 ارب روپے کا فائدہ ہوگا جو عوام کو منتقل کیا جائے گا۔ ادھر ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی بنا پر سرکاری ڈسکوز کے لیے بجلی 75 پیسے فی یونٹ سستی۔ کے الیکٹرک صارفین کے لیے بھی بجلی کی قیمت میں 49 پیسے کمی، نوٹیفیکیشن جاری۔ محکمہ موسمیات کی ملک کو 10 جنوری سے بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی۔ پہاڑی علاقوں میں برف باری نے سردی کی شدت کو مزید بڑھا دیا۔ گلگت بلتستان میں پارہ -6، سری نگر میں -3 تک گر گیا۔ مظفر آباد میں درجہ حرارت 4، اسلام آباد 8، پشاور میں 7 ریکارڈ۔ بلوچستان میں بھی شدید سردی کے ڈیرے، کوئٹہ میں پارہ نقطۂ انجماد کو چھو گیا۔ پنجاب میں بھی شدید سردی، مختلف علاقوں میں دھند۔ لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 پر ٹریفک معطل۔ پاکستان میں امریکہ کے سفیر ڈونلڈ بلوم کی الوداعی ملاقاتیں جاری۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات۔ اسحاق ڈار نے نئی امریکی انتظامیہ کے ساتھ مثبت روابط جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ پاک امریکہ تعلقات کو مضبوط بنانے میں ڈونلڈ بلوم کے کردار کو بھی سراہا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے بھی ڈونلڈ بلوم ملے۔ بلاول بھٹو اور ڈونلڈ بلوم کا پاک امریکہ تعلقات میں مزید استحکام پر اتفاق۔
امریکہ کو معاشی استحکام کے لیے پاناما کینال اور گرین لینڈ کی ضرورت ہے۔ ٹرمپ نے پاناما کینال اور گرین لینڈ کے حصول کے لیے فوج کے استعمال کا عندیہ دے دیا۔ کینیڈا کی سرحد ایک مصنوعی طور پر کھینچی گئی لکیر کے سوا کچھ نہیں۔ کینیڈا خود مختاری ترک کر کے امریکہ میں شامل ہو جائے تو بہتر ہوگا۔ کیپٹل ہلز پر ہنگامہ آرائی میں ملوث تمام افراد کی سزائیں معاف کرنے کا بھی کہہ دیا۔ ٹرمپ کا خلیج میکسیکو کا نام بدل کر خلیج امریکہ رکھنے کا بھی اعلان۔ کینیڈا کبھی امریکہ کا حصہ نہیں بن سکتا، کینیڈین وزیر اعظم ٹروڈو کا ٹرمپ کو جواب۔ مارشل لا لگانے والے جنوبی کوریا کے سابق صدر کا نیا وارنٹ گرفتاری جاری۔ تفتیشی دفتر کی درخواست پر ضلعی کورٹ نے وارنٹ دوبارہ جاری کر دیا۔ اس سے قبل تفتیشکاروں نے 2 بار معزول صدر یون سک کو گرفتار کرنے کی کوشش کی۔ صدارتی سیکیورٹی سروس نے مزاحمت کرتے ہوئے گرفتاری کو ناکام بنا دیا۔